بحرمه لا اله الا الله محمد رسول الله فرمانی جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ جب تو نے مرشد کے ذات کو قبول یعنی بیعت کر لیا تو اس سے اللہ تعالیٰ بھی مل گیا اور رسول بھی جو کوئی بھی بغیر مرشد کے راستے پر چلا وہ شیطانوں کے وجہ سے گمراہ اور خلاف ہوا پیر کے دل پر نقش خداوندی ہوتا ہے اور مرید کے دل پر پیر کا نقش ابھرتا ہے جزاک اللہ خیر